السلام علیکم معزز خواتین حضرات, میں آپ کا میزبان علی رضا اور میں اس وقت لندن میں موجود ہوں, لندن آئی پر موجود ہوں, اور میرے ساتھ آپ جانتے ہیں کون ہیں, یہ ہیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب. ان کا نام ذوالفقار علی بھٹو ہے, یعنی زیڈ اے بھٹو, اور زیڈ اے بھٹو صاحب بڑی معروف شخصیت ہے یہاں کی, پاکستان کی, کہ ترجمان انٹرنیشنل کے نام سے ایک رسالہ نکالتے ہیں جو بہت ہی خوبصورت, بہت حسین رسالہ ہے. میں نے دیکھا, پڑھا ہے, میں حیران رہ گیا کہ یہاں لندن میں بیٹھنے کے باوجود یہ ایسا خوبصورت پرنٹنگ, ایسی خوبصورت پیپر, اور اس کی جتنی بھی ڈرافٹنگ کری ہے وہ بہت خوبصورت بنا ہوا ہے. تو ترجمان انٹرنیشنل کے ناطے, ترجمان انٹرنیشنل کے حوالے, یہ کئی برس سے اپنے ایوارڈز کرتے چلے آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ العزیز اس 2020 میں جو ان کے ایوارڈ کا اجرا ہوگا, ایوارڈ کا سلسلہ ہوگا, اس ایوارڈ کے سلسلے میں میں یہ چاہتا ہوں کہ جتنے بھی ان کے اسپانسرز ہیں ان کو آگے بڑھ کر ان کے ہاتھ مضبوط کرنے چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تک اسپانسرز ان کا ساتھ نہیں دیں گے, پاکستان کا یہ ترجمان ایوارڈ جو ہے نا, ترجمان انٹرنیشنل ایوارڈ, وہ اس منزل پر نہیں پہنچ پائے گا جس منزل پر یہ پہنچانا چاہتے ہیں. آپ کیا چاہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو رضا صاحب ایک تاریخ ہیں, ہسٹری ہیں, اور میڈیا کی دنیا میں ایک وہ نام ہے جن کو دنیا کے کسی کونے پہ بھی لے کے جایا جائے تو واقعی لوگ رکیں گے اور رک کے ان کے ساتھ تصویریں بھی بنائیں گے اور ان سے پیار بھی کریں گے. میں نہایت مشکور ہوں کہ علی رضا صاحب نے ترجمان انٹرنیشنل ایوارڈ, اس کی 5ویں سالگرہ کا پری لانچ شو اسی سال ہو رہا ہے, اور اسی سال اس کی تقریب ہم رائل نواب میں بہت عمدگی سے کر رہے ہیں. شاہ صاحب کیونکہ ہمارے مہمان ہیں اور ہم سمجھتے ہیں یہ میرے ملک کا مان ہے, ترجمان ہے اور فیضان ہے میرے ملک کا, اور میرے ملک کی حقیقی معنوں میں اس کا سچا نگہبان ہے. یہی تو وجہ ہے کہ یہی ملک کا سرمایہ ہے اور ہم ملک کے ترجمان ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے وطن کی سربلندی کے لیے وہ کام کریں گے جو لندن کی فضاؤں سے لے کر امریکہ کی ہواؤں تک, امریکہ کی ہواؤں سے لے کر سعودی عرب کی جفاؤں تک آئے گا. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ یہ ایوارڈ شو منفرد, معیاری, خوبصورت اور اہم ہو جائے.